अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पिछले 14 घंटों में दो ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं जिनके बाद अब आसानी यकीन कर लिया जाए कि खान वापस आ रहा है। वो तमाम तर खबरें जो पिछले 10 दिनों से खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान सीज़ फायर को लेकर गर्दिश कर रही थी, इन दोनों डेवलपमेंट्स ने उन खबरों की तस्दीक कर दी है। पंजाब में मरीम नवाज़ की हुकूमत के खिलाफ पहला तगड़ा एक्शन, इस्टेब्लिशमेंट ने बड़ा फैसला कर लिया है। अचानक मरीम नवाज के खिलाफ पिछले चंद घंटों में जो कुछ हुआ, उसकी वजह क्या है, खबर क्या है, उसकी तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। दूसरी इंतहाई अहम खबर अडयाला जेल से है। चीजें पीटीआई के लिए अचानक बेहतर होना शुरू हो गई हैं, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन पहले इस्टेब्लिशमेंट का बड़ा फैसला, मरीम नवाज की पंजाब हुकूमत के खिलाफ पहला तगड़ा एक्शन। मैं नाज़रीन कराम अक्सर अपनी वीडियोस में कहता हूं कि कुछ सियासतदान और सहाफ़ी जब भी बात करते हैं वो इस्टेब्लिशमेंट का नुक्ता नज़र बता रहे होते हैं। वो दरअसल इस्टेब्लिशमेंट के बिहाफ पर बात करते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट क्या सोच रही है, क्या करने जा रही है। उन सहाफ़ियों और सियासतदानों की गुफ्तगू से आपको पता चल जाता है कि अगले आने वाले चंद दिनों में इस्टेब्लिशमेंट कौन से बड़े फैसले कर सकती है। पिछले चंद घंटों में मरीम नवाज की हुकूमत के खिलाफ अचानक बड़ा फैसला हुआ। आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग के दौरान जिस तरह मुजरिमाना खामोशी रखी नवाज शरीफ और मरीम ने, कई सहाफ़ी इस बात की तस्दीक करते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट की क़यादत इस बात से खुश नहीं थी कि जहां पर मरीम और नवाज को नरेंद्र मोदी के खिलाफ बोलना चाहिए था, वहां पे मुकम्मल नून लीग की क़यादत खामोश रही। शहबाज शरीफ तो ज़ाहिर है वज़ीर आज़म है, वो भी खुल के मोदी के खिलाफ नहीं बोल रहे थे। किसी एक जगह पर भी उन्होंने मोदी का नाम नहीं लिया, वो भी सिर्फ दुश्मन मुल्क कहते रहे, मोदी का नाम लेने से डरते रहे। और नवाज शरीफ और मरीम ने तो बिल्कुल लब कुशाई नहीं की। इस्टेब्लिशमेंट को भी इस बात का अंदाज़ा है कि नवाज शरीफ और मरीम नवाज ने इस मुश्किल वक्त में अफवाज पाकिस्तान का साथ नहीं दिया। इस वजह से इमरान खान के साथ सीज़ फायर हुआ। इसी वजह से जो कुछ अब मरीम नवाज के खिलाफ हो रहा है, ये लब कुशाई ना करने का नतीजा है। हुआ क्या है, पिछले चंद घंटों में मरीम नवाज के खिलाफ अचानक इस्टेब्लिशमेंट ने अपने सबसे करीबी बंदे को लॉन्च किया। कल रात फैसल वाडा ने मरीम नवाज के खिलाफ वो बातें की हैं, मरीम नवाज के खिलाफ वो एक पूरा प्लान इस्टेब्लिशमेंट का जाहिर किया है जो चंद दिन पहले किसी के वहम गुमान में नहीं था। अब इस्टेब्लिशमेंट के बड़े करीबी हैं फैसल वाडा। फैसल वाडा जब भी कोई बात करते हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के बिहाफ पर बात करते हैं। फैसल वाडा अचानक टीवी पर नमूदार होकर मरीम के खिलाफ बाकायदा एक पूरी चार्जशीट पेश करते हैं, यानी मरीम के खिलाफ इस्टेब्लिशमेंट का प्लान बताते हैं। फैसल वाडा कहते हैं कि जनाब ये टिकटॉकरों की हुकूमत है। फैसल वाडा नून लीग को जाहिलों का टोला करार देते हैं। कल हामिद मीर के प्रोग्राम में जब फैसल वाडा से सवाल हुआ कि आप मरीम नवाज के खिलाफ क्यों हैं, क्या उन्होंने कोई गुस्ताखी कर दी, ये बाकायदा लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, तो फैसल वाडा आगे से कहते हैं कि अगर बॉलीवुड में कोई मुकाबला होता तो मरीम नवाज को वहाँ भेज देता। जंग और सियासी मैदान में मरीम नवाज का कोई अमल दखल नहीं है, यानी बाकायदा गुस्से का इजहार फैसल वाडा ने किया। और दरअसल ये वो पंजाब हुकूमत के खिलाफ इस्टेब्लिशमेंट का फैसला है। फिर मरीम नवाज के हवाले से ये भी फैसल वाडा ने कहा कि ये तो ना अंग्रेज़ी बोल सकती हैं, ना इनकी सियासी समझ बूझ है। फैसल वाडा ने कहा कि मुल्क में दो लोग इंग्लिश बोलने वाले हैं, एक इमरान खान और एक बिलावल भुट्टो। और खान के हवाले से बड़ी तारीफ़ें की, यानी अचानक फैसल वाडा खान की तारीफ़ें करना शुरू हो गया। अचानक ये कहना शुरू हो गया कि खान की नीयत पर शक नहीं किया जा सकता, दयानतदार शख्स है, इनको कौमी यकजहती के लिए कौमी धारे में लाना बहुत ज़रूरी है। यानी कल फैसल वाडा ने दरअसल इस्टेब्लिशमेंट इस टाइम पर पंजाब मरीम नवाज के खिलाफ क्या सोच रही है वो पूरा एक नैरेटिव टीवी पर बैठकर बयान किया। मरीम नवाज को छिछोरा तक कहा और इसका रद्द अमल भी आ रहा है। नून लीग की चीखें निकल रही हैं। असल में नून लीग को भी समझ आ गई है कि फैसल वाडा जो बातें मरीम नवाज के खिलाफ कर रहे हैं ये खुद नहीं कर रहे, इनको किसी ने कहा है तो ये बातें की जा रही हैं। कई लोग ये भी दावा करते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से एक पल्स लेने की कोशिश की गई है कि ज़रा रद्द अमल चेक किया जाए कि अगर मरीम के खिलाफ फैसल वाडा इतनी संगीन किस्म की गुफ्तगू करते हैं तो उसका रद्द अमल नून लीग की जानिब से क्या आता है। तो कल मरीम नवाज के खिलाफ फैसल वाडा ने गुफ्तगू की और सियासी ड्राइंग रूम्स में अब ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि इस्टेब्लिशमेंट पंजाब से आगाज़ करने जा रही है।
یعنی وہ جو سیز فائر خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ہوا، اس کا نتیجہ آپ کو سب سے پہلے پنجاب میں نظر آئے گا۔ عین ممکن ہے کہ پنجاب میں کوئی بڑی تبدیلی آئے، پنجاب حکومت کو رخصت کر کے نواز شریف کو پیغام دیا جائے، کیونکہ دیکھیں اگر اسٹیبلشمنٹ نواز شریف سے ناراض ہے، اگر اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ نواز شریف نے واقعی دوران جنگ خاموشی رکھی جو نہیں رکھنی چاہیے تھی، 3 دفعہ کہ وہ وزیر اعظم ہے، پورا ملک فوج کے ساتھ کھڑا تھا سوائے مریم اور ان کے ابا کے، تو اس موقع پہ نواز شریف کو جھٹکا دینے کے لیے سب سے امپورٹنٹ ہے پنجاب حکومت کا خاتمہ، کیونکہ وفاق میں شہباز کی جو حکومت ہے، نواز شریف تو آلریڈی اس حکومت کے خلاف ہیں، وہ شہباز کو نہیں خود کو وزیر اعظم وہاں دیکھنا چاہتے تھے۔ البتہ ان کی بیٹی کی حکومت کو پنجاب میں اگر ختم کیا جاتا ہے، اگر مریم نواز کی حکومت کا تختہ الٹا جاتا ہے، تو یہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے نواز شریف کو ایک تگڑا پیغام ہوگا، اور سیاسی ڈرائنگ رومز یہ بتا رہے ہیں کہ اس پیغام کی تیاری کر لی گئی ہے۔ آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کو اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے پنجاب کی مریم کی حکومت کے خلاف اور بھی بڑے فیصلے دیکھنے کو مل سکتے ہیں، کیونکہ اب یہ کہیں نہ کہیں طے ہو گیا کہ آغاز پنجاب سے ہوگا۔ ظاہر ہے وفاقی حکومت کو ہٹانے کا معاملہ عمران خان کی رہائی سے مشروط ہے، عمران خان باہر آئیں گے۔ اب کئی لوگ یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز جس کا خود خان کئی دفعہ مطالبہ کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے، اس کے لیے ہی پنجاب حکومت کو شاید ہٹا دیا جائے، تو کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ تو ہے۔ آئندہ آنے والے دنوں میں یہ تمام چیزیں طے ہو جائیں گی۔ دوسری عام خبر اڈیالہ سے ہے۔ چیزیں پی ٹی آئی کے حق میں بہت بہتر ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ اگر آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان مذاکرات سنجیدہ لیول پر ہو رہے ہیں، تو خان کے ساتھ وہ تمام لوگ جن کی ملاقاتیں ماضی میں اڈیالہ جیل میں نہیں کروائی جاتی تھیں، ان تمام لوگوں کی ملاقاتیں بآسانی ہونا شروع ہو جائیں گی۔ علیمہ خان ہوں، خان کی دیگر بہنیں ہوں، عظمیٰ اور نورین خان، ان تمام لوگوں کی خان سے ملاقات ہو جائے گی۔ اچانک عمران خان کی پچھلے چند گھنٹوں میں سلمان اکرم راجہ سے ملاقات کروائی گئی۔ وہ پچھلے کئی ہفتوں سے خان کو نہیں مل سکے تھے۔ پی ٹی آئی کے بھی کچھ لوگ ہیں جن کے ساتھ خان کے ملنے پر مکمل پابندی تھی، جن کو اینٹائی اسٹیبلشمنٹ کہا جاتا ہے۔ تو سلمان اکرم راجہ کی بھی خان سے ملاقات ہوئی، اور خان نے ان تمام خبروں کی خود تصدیق کی جو خان اور اسٹیبلشمنٹ کو لے کر پچھلے 10 دنوں سے شہر اقتدار میں گردش کر رہی ہیں۔ پھر کل عاصمہ شیرازی جو پی ٹی آئی کی سخت ناقد ہیں، اینٹی عمران خان سمجھی جاتی ہیں، انہوں نے بھی کل دعویٰ کیا کہ خان کو واقعی بریفنگ دی گئی اور اسٹیبلشمنٹ کی سینئر لیڈرشپ کی ان سے ملاقات ہوئی۔ یعنی اب یہ خبر 100% کنفرم ہو چکی ہے کہ خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان سیز فائر ہوا، لیکن انتظار کیا جا رہا تھا کہ خود جب تک خان اس کی تصدیق نہیں کریں گے تب تک کوئی یقین نہیں کرے گا۔ اب آپ کو ان دونوں ڈیولپمنٹس کو سمجھنے کے بعد یقین آ جانا چاہیے کہ خان واپس آ رہا ہے۔ خان نے پی ٹی آئی کو زبردست پیغام دیا، خود خان نے کہا کہ اس ٹائم کو ضائع نہ کریں، قومی ہم آہنگی کی پیدا کی جائے، قومی یکجہتی پیدا کی جائے۔ ایک دفعہ پھر خان نے کہا کہ مودی زخمی ہے، مودی کے خلاف جس طرح سے بھارتی میڈیا اشتعال دلا رہا ہے، جس طریقے سے مودی کے خلاف بھارت میں بات چیت ہو رہی ہے، مودی پلٹ کر وار کر سکتا ہے۔ یہ جو موقع پوری قوم کو ملا ہے کہ ہم سب اکٹھے ہو گئے ہیں، خان نے کہا کہ یہ ملک بھی میرا، یہ فوج بھی میری، یعنی خان نے ان تمام خبروں کی تصدیق کیا جو پچھلے 10 دنوں سے شہر اقتدار میں گردش کر رہی تھی کہ سیز فائر ہو چکا ہے۔ کل دراصل باقاعدہ عمران خان نے اس سیز فائر کی خود تصدیق کی۔ اب کوئی شکایت یا ابہام نہیں رہنا چاہیے۔ ویسے طلعت حسین اور حسن ایوب جو نون لیگ کے قریبی صحافی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان تو کسی قسم کا سیز فائر نہیں ہوا، جبکہ خان نے بھی تصدیق کر دی، اسٹیبلشمنٹ نے بھی ابھی تک ان تمام خبروں کی کوئی تردید نہیں کی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ چیزیں پازیٹیولی آگے جا رہی ہیں۔ اب آج القادری ٹرسٹ کیس کی سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہونے جا رہی ہے۔ آئندہ آنے والے 2-3 دنوں کے اندر القادری ٹرسٹ کیس کا فیصلہ آ سکتا ہے۔ اگر عمران خان کے ساتھ واقعی چیزیں پازیٹیولی آگے جا رہی ہیں تو عمران خان کے خلاف القادری ٹرسٹ کیس کا فیصلہ ختم ہو جائے گا، یعنی ان کی سزا معطل ہو جائے گی اور عمران خان کی ضمانت ہو جائے گی۔ کچھ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ شاید عمران خان کو فوراً ضمانت نہ ملے، پہلے پی ٹی آئی کے وہ لوگ جو کوٹ لکھپت جیل میں ہیں ان کی ضمانت ہو۔ بہرحال پی ٹی آئی نے پچھلے 10-12 دنوں میں ایک میچورٹی کا ثبوت دیا اور پوری پی ٹی آئی افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہوئی۔ تو یہ پچھلے چند گھنٹوں کے اندر ہونے والی 2-3 ایسی ڈیولپمنٹس ہیں جن کے بعد آپ بآسانی یہ کہہ سکتے ہیں کہ خان واپس آ رہا ہے۔ تو ناظرین کرام،
آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔